बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 13 जनवरी है, दिन है मंगल का, और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि आप जाकर इरफान हाशमी टॉक्स को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। एक नई डॉक्यूमेंट्री ईरान रेवोल्यूशन ये हमने अपलोड कर दी है, जाकर देखिएगा। 16 मिनट की ये एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री है और उनमें तमाम पहलुओं का जायज़ा लिया गया कि अमेरिका ईरान से क्या चाहता है, कौन कौन से ममालिक ईरान के टारगेट पर हैं और आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है, और किस तरह अमेरिका ने जो इकनॉमिक स्ट्रीम्स थी उसे ईरान की बंद करने का काम किया, और अब क्या ईरान के बाद अगली बारी जो है वो पाकिस्तान की होगी और बलूचिस्तान में क्या कोई कार्रवाई हो सकती है। इसका एक मुकम्मल जायज़ा लिया जी हमने इस डॉक्यूमेंट्री में, जाकर इसे ज़रूर देखिएगा। और याद रखें कि एक नेक मकसद के तहत ये डॉक्यूमेंट्री और प्लेटफॉर्म हमने खड़ा किया, आप इसका हिस्सा बन सकते हैं। करना आपने सिर्फ ये है कि जाकर आपने डॉक्यूमेंट्री देखनी है और इसका जितना भी रेवेन्यू जनरेट होगा वो हम स्किल सेट पर खर्च करेंगे और कर रहे हैं। दोस्तों, 3 खबरें जिस पर तफसील से हम बात करेंगे। जो पहली खबर है वो है आज का दिन अडयाला के बाहर 10,000 का चैलेंज। ये कोई बड़ा चैलेंज नहीं था और ना ही है, और देखना ही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर और पाकिस्तान में ये जितने भी MNAs MPs हैं वो लोगों को लाकर अडयाला के बाहर धरने में शामिल करवाने में कामयाब होते हैं या नहीं होते। इसका एक जायज़ा मैं आपके सामने रखूंगा, और फिर बैरिस्टर सलमान अकरम राजा और बाकी लोगों की जो लिस्ट जारी की गई, इसमें कौन इमरान खान को मिलने की आज एक कोशिश करेगा और क्या अडयाला के दरवाजे खुलते हैं। फिर इमरान खान की बहन अलीमा खान का ट्वीट, नौरीन नियाजी का ट्वीट, और आज उन्होंने अपनी ट्वीट के अंदर पाकिस्तान की आवाम से क्या अपील की है ये भी आपको बताएंगे। और दोस्तों, इसके साथ साथ जो स्ट्रीट मूवमेंट है वो कराची में सोहेल अफरीदी के बाद सेकंड फेज में दाखिल होने वाली है। पंजाब में क्या होने जा रहा है ये भी आपके सामने हकायक रखेंगे। और फिर सोहेल अफरीदी जब वापस गए तो जहाज़ में उन्हें अमले ने रोककर क्या कहा, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आपके सामने रखेंगे। और कराची के सहाफ़ी क्या बता रहे हैं और कुछ टाउट सहाफ़ी इस कामयाब 4 रोज़ा दौरे के हवाले से किस तरह की इस वक्त साजिश का शिकार हैं या साजिश कर रहे हैं, और इस साजिश को भी बेनकाब करेंगे। और क्या ये तमाम AI जनरेटेड वीडियोस थी, इसका भी पोस्टमार्टम करूंगा। और पाकिस्तान में कुछ सहाफ़ी जिनमें बड़े बड़े नाम हैं, तलत हुसैन एंड द रेस्ट ऑफ द कंपनी, वो क्यों इसे AI जनरेटेड ह्यूमन जनरेटेड वीडियोस कह रहे हैं, और गुस्सा भाई तुम्हें किस बात का है, इसका भी एक जायज़ा मैं आपके तमाम दोस्तों के सामने रखूंगा। इन तमाम लोगों को गुस्सा इमरान खान से किस बात का है। और अलीमा खान पर कुछ लोगों ने पार्लिमानी कमेटी में तनकीद की है, लेकिन इस पार्लिमानी कमेटी का कोरम पूरा नहीं था। वजह क्या है? और फिर हसन नियाजी जेल में कौन सी किताबें पढ़ते हैं, खान साहब ने इनको कौन सी किताबें पढ़ने के लिए कहा, और फिर हफीजुल्लाह नियाजी साहब अपने बेटे के बारे में क्या कहते हैं। सर, बहुत ही अजीम लोग हैं ये। अपने बेटे के बारे में गुफ्तगू करना, जवान औलाद जेल में हो एक ऐसे जुर्म में जो उसने किया भी नहीं है और किसी की जिद की वजह से वो जेल में है, और उसके बारे में ऐसी बातें करना और फिर पूरा एक प्लान बनाना ताकि वो भटक ना जाए, उसे रास्ते पे रखना, ये बहुत ही अहम गुफ्तगू है हफीजुल्लाह नियाजी साहब की। और यकीनन ये बहुत ही अजीम लोग हैं जिनकी औलाद इस वक्त जेल में है, और वो इस किस्म की बातें अपने बच्चों के बारे में, अपनी औलाद के बारे में जिस हौसले के साथ वो कर रहे हैं, इसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और फिर हुकूमत के हवाले से भी कुछ खबरें, और फिर आपको ये जो AI के ऊपर बातें हो रही हैं इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन दोस्तों, आज का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ना एक फैसला कुन दिन है, ये याद रखिएगा। ये मैं फैसला कुन दिन क्यों कहता हूं? अलीमा खान और बहनों के ऊपर ना तहरीक इंसाफ के अंदर से जो पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ ना, वहां से तनकीद हो रही है कि जनाब ये सियासी फैसले करती हैं और बाद में कहती हैं कि इसका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। ज़रा इन लोगों से पूछा जाए जो इमरान खान के नाम पर पाकिस्तान की मुख्तलिफ नशिस्तों के ऊपर बराजमान हैं, सियासत कर रहे हैं, अपोजिशन में हैं, कुछ वजारतें KPK में इंजॉय कर रहे हैं, कि तुम इमरान खान के नाम पर वजारत तो लोगे, फंड्स भी तुम्हें मिलेंगे और तुम प्रोटोकॉल भी इंजॉय करोगे, सरकार का पेट्रोल भी इंजॉय करते हो, मरात भी इंजॉय करते हो, तुम्हारे बच्चे भी इंजॉय करते हैं, लेकिन तहरीक हम इमरान खान की नहीं चलाएंगे। अगर इमरान खान आज़ाद हो गया तो यकीनन वो बाहर आकर खुद फैसले करेगा। अभी तो सबका एक तरह से दाल लगा हुआ है ना कि जो मर्जी इमरान खान तक इंफॉर्मेशन जाए, ना उसे बाहर की खबर है ना अंदर की खबर हमें मिलती है, ना हमारा पैगाम इमरान खान तक जाता है ना बाहर कोई पैगाम आता है। तो ये निज़ाम इसी तरह चलेगा। ये जंग जो इस वक्त तीनों बहनें लड़ रही हैं, ये क्या सियासी जंग है? अगर अलीमा खान ने या बहनों ने कोई ओहदा लेना होता तो क्या उनके लिए ये मुश्किल था?
عمران خان نے اگر کوئی عہدہ اپنی بہنوں کو دینا ہوتا تو کیا کسی نے انکار کرنا تھا؟ لیکن وہ بہنیں صرف ایک سوال کرتی ہیں کہ ہمارے بھائی سے ملاقات کروا دی جائے۔ لاسٹ ٹائم جی علیمہ خان کی کب ملاقات ہوئی؟ جب یہ فیصلہ آیا اس وقت یہ ملاقات کروائی گئی، لیکن اس کے علاوہ علیمہ خان کی کوئی ملاقات عمران خان سے نہیں کروائی گئی۔ لیکن لوگ کہتے ہیں جی سیاسی فیصلے ہیں، سیاست کرتے ہیں اور ان کا پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ سر یہ وہی ذرائع ہیں، وہی لوگ ہیں جو پارٹی کو پچھلے 3 برسوں سے کمزور کر رہے ہیں۔ آج کا دن پاکستان تحریک انصاف کے لیے ڈیسائسو ڈے کیوں ہوگا؟ آپ لوگوں کو پہچان کرنی ہے۔ ایک لسٹ جی اس وقت سوشل میڈیا پہ دوست جو ہیں تحریک انصاف کے وہ سرکولیٹ کر رہے ہیں، جن میں تمام ایم این ایز، تمام ایم پی ایز ٹکٹ ہولڈرز کے نام ہیں، جنہیں عمران خان کا نام پہ الیکشن لڑنا تو پسند ہے لیکن عمران خان کے نام کے لیے احتجاج کرنا پسند نہیں ہے۔ سر ان لوگوں کی شناخت پریڈ کریں اور پھر ان کا محاصرہ کرنا ہے، اور محاصرہ کیسے ہوگا؟ ان کو آئینہ دکھا کر پارٹی سے نکالا جائے۔ پاکستان تحریک انصاف کو بھی فیصلے کرنے، کیونکہ یہ لوگ آپ کی ساری کوششوں کو صفر کر دیتے ہیں جب یہ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں۔ آج 5 لوگ جی ملنے جا رہے ہیں، جن میں بیرسٹر گوہر ہیں، بیرسٹر سلمان اکرم راجہ ہیں، نیاز اللہ نیازی ہیں، محمد علی اعجاز بھٹر ہیں اور قاضی افضال احمد شامل ہیں۔ ان میں سے 2 لوگوں کو تو میں نہیں جانتا، لیکن باقی جو 3 لوگ ہیں، نیاز اللہ نیازی عمران خان کے وکیل ہیں، بیرسٹر گوہر جو ہیں وہ جنرل سیکرٹری اور چیئرمین جو اپنے چھاتی پہ ہاتھ مار کے کہتا ہے کہ میں چیئرمین ہوں اور عمران خان کے بعد میرا حکم چلتا ہے۔ اسے بھی کریں نا ذرا، نکلے جا کر علیمہ خان کے ساتھ بہنوں کے ساتھ بیٹھے اور رات تک بیٹھے اور کہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کا فیصلہ۔ آپ نے ایک دن بیرسٹر گوہر کو بہنوں کے ساتھ اس دھرنے میں نہیں دیکھا۔ ایک دن گیا تو بہن نے کہہ دیا کہ جب تم کبھی کبھی آؤ گے نا تو پھر لوگ تو تنقید کریں گے۔ تو یہ جنگ، یہ احتجاج، یہ دھرنا، یہ ملاقات صرف بہنوں کی نہیں ہے، بلکہ یہ پورے پاکستان کی ملاقات ہے۔ لوگوں کو پتہ لگ جاتا ہے جو عمران خان کو فالو کرتے ہیں کہ عمران خان کی صحت کیسی ہے، وہ جیل میں کن حالات میں ہے، ان کا پارٹی کے حوالے سے باہر جو کچھ ہو رہا ہے، کوئی ہدایت آ جائے، کوئی انسٹرکشنز آ جائیں جس کے اوپر عمل کیا جائے، تو یہ ملاقات سے اس لیے ضروری ہے۔ آپ کی تو ملاقات نہیں کروائی، آپ کہتے تھے نا کہ راستے سارے بند تھے اور ہم بھیک مانگتے ہیں، اور علی من گنڈا پور ہیں بیرسٹر صاحب۔ تو بیرسٹر صاحب اگر آپ سن رہے ہیں نا تو کریں ذرا استعمال اپنے راستوں کو، چینلز کو، یہ آپ کے لیے کھل جاتے ہیں، لیکن باقی کسی کے لیے جو پیغام بغیر کسی ملاوٹ کے پاکستان کی عوام تک پہنچاتا ہے اس کے لیے راستے بند کر دیے جاتے ہیں۔ آج آپ کابینہ میں بیرسٹر صاحب کو شامل کریں، دیکھیں کہ یہ راستے کھلیں گے اور جیل کے دروازے روز کھلیں گے جب پیغام انہوں نے پہنچانا ہوگا۔ تو یہ دوستو 8 فروری تک یہ سلسلہ چلے گا۔ آج ایک کریک ڈاؤن بھی ہو سکتا ہے، دعا کیجئے کہ ان تمام لوگوں کے لیے جو وہاں پہ موجود ہیں۔ اور علیمہ خان کا ٹویٹ یہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ علیمہ خان یہ کہتی ہیں کہ گزشتہ 3 ماہ سے عمران خان کو مکمل تنہائی میں رکھا گیا۔ قید تنہائی نہ صرف پاکستان کے قوانین کے تحت غیر قانونی ہے بلکہ بنیادی انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ بین الاقوامی قانون واضح طور پر قید تنہائی کو تشدد کی ایک شکل تسلیم کرتا ہے۔ اس کے باوجود عمران خان کو ان کے بنیادی قانونی حقوق سے بھی محروم رکھا گیا۔ ہر منگل کو 6 اہل خانہ اور 6 وکلاء سے ملاقات کا قانونی حق ہے۔ اس جج کو تو ذرا اٹھا کر پوچھے نا، یہاں پر کسی جنرل کو خطرہ ہونا کہ اس کی نوکری یا اسے ہٹا دیا جائے گا تو رات کو اطہر من اللہ کی عدالتیں کھل جاتی ہیں۔ ایسے ہوا نا پاکستان میں؟ کوئی جاگے گا؟ دیکھو جمہوریت کا جنازہ جو ہے وہ پڑھا جا رہا ہے، کوئی اٹھے گا؟ کوئی اس خواب غفلت سے جاگے گا جس کو دکھایا جائے کہ تمہارے فیصلے کی دھجیاں کیسے اڑائی جا رہی ہیں؟ وہ جج میرا خیال ہے کہ وہ اس نظام کو پیارا ہو چکا ہے، اسے کوئی پتہ نہیں ہے کہ اس کے فیصلے پر عمل درآمد ہوگا یا نہیں ہوگا، اور جس نے فیصلہ دیا اس کے بعد کیا ہو رہا ہے آپ کے سامنے۔ پاکستان میں انگریز کے مینول کو بار بار استعمال کیا جاتا ہے اس جمہوریت کو کچلنے کے لیے، جس مینول نے ماضی میں جب وہ مینول بنایا گیا، قانون بنایا گیا گورے کی طرف سے، وہ آزادی کو کچلنے کے لیے تھا۔ آج بھی سر آپ آزاد نہیں ہیں۔ عمران خان نے جو کہا نا کہ حقیقی آزادی، سر وہ حقیقی آزادی نہیں ملی ہمیں۔ ہم 78 برس سے غلام ہیں، اس سے پہلے بھی غلام تھے، پہلے ہم انگریزوں کے غلام تھے، یہاں پہ آج ہم اپنوں کے غلام ہیں، فرق کوئی نہیں ہے۔ تو پاکستان کے سر حالات بدلنے ہیں نا تو آپ کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ آپ نے آن دا رائٹ سائڈ آف ہسٹری کھڑا ہونا ہے یا پھر آپ نے صرف کھڑا ہی ہونا ہے۔ ایک تو جی اپیل انہوں نے کی ہے، وہاں پر قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت بھی ہوگی اور باقاعدہ قرآن مجید کی تلاوت میں شرکت کی دعوت جو ہے وہ دی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ نماز عصر کے بعد اجتماعی دعا ہوگی عمران خان کی رہائی کے لیے۔ یہ سارا انہوں نے کہنا ہے جی دیکھا آپ نے یہ جو اسلامی ٹچ دیا نا، آپ مذہب کو یہاں پر جو سیاسی ٹچ دے رہے ہیں، اپنے ملاؤں کو جو تم لوگوں نے لانچ کیا، وہ لوگ جو ماضی میں عورت کی حکومت کو حرام قرار دیتے تھے، ان کے خطبے موجود ہیں، عوام سے کنیکٹ جب اپنے آپ کو کرتے ہیں تو یہ آپ کو کہتے ہوئے نظر آئیں گے وہ بڑی بے شرمی سے آج بیٹھ گئے ایک محفل کے اندر اور پھر انہوں نے وہ سب کچھ کیا
اپنے کول و فیل کے خلاف جا کر. تو عمران خان سے ملاقات نہیں کروائی جائے گی اور یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا، چونکہ ڈر ان کو یہ ہے کہ اگر یہ سلسلہ شروع ہو گیا اور پیغام مسلسل باہر آیا تو پھر بھائی جان ہم کیا کریں گے، ہماری تو دکان بند ہو جائے گی. تو روکو اس پیغام کو. اور تحریک اگر چلی، چونکہ پاکستان کی عوام اپنے آپ کو عمران خان سے ڈسکنیکٹ نہیں کر رہی. یہ جتنی دوری آپ نے کریٹ کرنے کی کوشش کی، جتنا گیپ آپ بڑھا رہے ہیں، اتنا ہی یہ رشتہ مزید مضبوط ہوتا جا رہا ہے. پاکستان کی یہ طاقتور حلقے، اسٹیبلشمنٹ اور پھر یہ جو بھی آپ ان کو نام دیں اور خفیہ ایجنسیز، یہ اپنی رپورٹس میں کیا لکھتی ہیں کہ عوام عمران خان کے بارے میں کیا سوچ رہی ہے. زرداری صاحب کی سندھ کے اندر کتنی مقبولیت ہے. بلاول کو اگر آج ملک کا وزیر اعظم بنا دیا جاتا ہے تو کیا وہ ایک بہترین وزیر اعظم بن سکتا ہے؟ عوام کیا کہتی ہے اس بارے میں؟ اور جن حلقوں میں یہ جیتے، کیا وہ نشستیں ان کی اپنی تھی یا یہ نشستیں جو ہے ان کو دھاندلی کے ذریعے دی گئی؟ سب ہر بندے کی نا ایک فائل تیار ہو رہی ہے. اور ان لوگوں نے یہ رپورٹ کیا نا کہ کراچی کے حالات دیکھ لو جا کر، عوام سڑکوں پر ہے. اور یہ لوگ آرگینک کراؤڈ تھا، یہ ایسا نہیں کہ آپ کوئی قیمے والے نان، یہاں پر کوئی پیسہ تقسیم کرنا تھا یا پھر کسی کو کھانے کی لالچ دے کر بلایا گیا، کسی کو آٹے کا تھیلا کہہ کر بلایا گیا کہ تمہیں ملے گا. یہ لوگ اپنی ایک دھن میں عمران خان سے جو ان کا تعلق ہے، جمہوریت کا جو تعلق ہے، اسے یہ سیلیبریٹ کرتے ہوئے ہمیں کراچی کی سڑکوں پر نظر آئے. تو آپ اس کو تبدیل نہیں کر سکتے. ریانہ ڈار جو ہیں سر، وہ گھر میں خاتون بیٹھی ہوئی تھی، اس کے بیٹے کو مارا، ایک کو پکڑ کر لے گئے، گھر کے اندر آپ نے گھس کے چار دیواری کا تقدس کو پامال کیا. آج وہ بھی سر پاکستان کی سڑکوں پہ جب ریانہ ڈار وہ ماں نکلتی ہے تو سر وہ آج ہیرو ہے. وہ کہیں بھی جاتی ہے تو مزاحمت کی علامت تسلیم کی جاتی ہے. لوگ اسے دیکھتے ہیں، اسے پیار لیتے ہیں، اس سے دعائیں لیتے ہیں. اور یہی سر جمہوریت کا حسن ہے. عوام کے پاس جا رہی ہے. یہ عوامی نمائندے عوام میں سے نکلے تھے اور عوام کے ساتھ کنیکٹ ہو رہے ہیں. تو یہ بھی اپنی رپورٹس میں لکھتے ہوں گے نا. پاکستان میں سر یہ تو خفیہ ایجنسیز ہیں جو رپورٹس اپنی تیار کر رہی ہیں. وہ ممالک جن کے دفاتر، سفارت خانے، ایمبیسیز، ان کے کونسلیٹ، جو ان کے سفیر ہیں ہمارے ملک کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بھی اپنے ملک کے لوگوں کو جا کر رپورٹس دیتے ہیں کہ پاکستان میں کس حکومت کا پلڑا بھاری ہے. ان سے انویسٹمنٹ ہم نے اگر یا سرمایہ کاری کے لیے کوئی اپرچونٹی ملتی ہے تو ہمیں کرنی چاہیے، نہیں کرنی چاہیے. گورنمنٹ سٹیبل ہے، نہیں ہے، کہاں سے اس گورنمنٹ کی جو ڈوریں ہیں وہ ہلائی جا رہی ہیں. یہ سب رپورٹس دی جاتی ہیں. تو وہ تو خیر دوسرے ممالک کی جو سفیر ہیں وہی اگر رپورٹس دے رہے ہیں تو یہ تو پھر آپ کے ملک کی ایجنسیز ہیں. وہ رپورٹس میں ہر جگہ، ہر صفحے پر، ہر رپورٹ کے پہلے صفحے پہ لکھا ہوا ہے عمران خان پاکستان کا مقبول لیڈر. اور آپ اس کو اگر مٹانا بھی چاہیں نا تو جس سیاہی سے اب لکھا گیا ہے یہ سر نہیں اب مٹے گا. ریانہ ڈار کا ویڈیو پیغام، وہ کہتی ہیں کہ مشن کراچی مکمل، اگلی منزل اڈیالہ. آج آپ نے ان کی ویڈیو دیکھی ہوگی تو وہ جہاز میں بیٹھی ہوئی ہیں اور سلمان اکرم راجہ کے ساتھ جو ہے وہ آ رہی تھی اور اسلام آباد وہ پہنچ گئی ہیں. انہوں نے کہا کہ میں جانتی ہوں کہ میرا لیڈر، میرا قائد ہم جیسے ہزاروں پاکستانیوں کے انتظار میں ہے. انشاءاللہ اسے ہم مایوس نہیں کریں گے. اگر یہ ریحانہ ڈار ایک ماں گھر کو چھوڑ کر، بچوں کو چھوڑ کر باہر آ سکتی ہے تو میرا خیال ہے کہ اسد کیسر صاحب کو بھی آنا چاہیے. مجھے عباد فاروق صاحب نظر نہیں آئے، کافی دن ہو گئے. انہیں پنجاب کے اندر وہ رول پلے کرنا چاہیے تھا جس طرح سے وہ باہر نکلے اور جو انہوں نے نعرے لگائے. ایک ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا تھا کہ وہ نکلیں گے. آئی ڈونٹ نو کہ وہ بھائی کہاں پہ ہیں، لیکن انہیں پنجاب میں متحرک ہونا چاہیے، نکلنا چاہیے. اہم سوالات: کیا تحریک انصاف کی لیڈرشپ موجود ہوگی؟ کل قومی اسمبلی کا اجلاس، تمام پارلیمنٹری سینیٹر اسلام آباد میں موجود ہوں گے. تو آپ نے پارلیمنٹ میں جا کے کیا کرنا ہے؟ اتنے کہڑی کوئی قانون سازی تو تہاڈے کولوں پوچھا جانا ہے. وہ تو پیپلز پارٹی کو نہیں پوچھ رہے. ایک آرڈیننس آتا ہے جس میں دستخط ہی موجود نہیں. انہوں نے کہا جی کہ نہیں، ہم واک آؤٹ کریں گے. تو پاکستان تحریک انصاف کی ساری قیادت جو ہے وہ اپنا ٹی اے ڈی اے بنانے کے لیے پارلیمان نہ جائے، وہ جائے اڈیالہ، وہاں پہ حاضری دے. آپ کے ساتھ بندے ہوں یا نہ ہوں، آپ کے ساتھ 10 بندے ہیں یا نہیں ہیں، لیکن کم از کم آپ نے اڈیالہ کے باہر پہنچ کر اپنی حاضری جو حضور لگوانی ہے. میں آفریدی صاحب جو لاہور والے سینیٹر منتخب ہوئے، میں نے بہت زیادہ تنقید کی اور میری تنقید جو تھی وہ اپنی جگہ، لیکن وہ پہنچے اور وہ آپ کو اکثر نظر آتے ہیں، وہ اسلام آباد بھی پہنچے ہیں. اب دوستو اچکزئی صاحب لاہور گئے نا تو انہوں نے کافی زیادہ تنقید کی ہے تحریک انصاف پر کہ یہ ایم پی ایس کیوں اکٹھے نہیں ہوتے، قیادت موجود نہیں ہے. اگر یہ جو 80-90 ایم پی ایس تھے پنجاب کے، اگر یہ اکٹھے ہو کر اچکزئی صاحب کے ساتھ چل رہے ہوتے تو سر ایک امپیکٹ کریٹ ہونا تھا. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے میدان میں فیصلہ کرنا ہے یا خاموش رہنا ہے. اگر بوجھ نہیں اٹھا سکتے تو پھر آپ چھوڑ دیں. بیشتر سلمان اکرم راجہ صاحب نے ایک بات کی، کچھ انکشافات ہوئی، کہتے ہیں کہ مجھے میرے حلقے کے آر او نے کئی مرتبہ پیغامات بھیجے کہ روز محشر میرے لیے، میرے حق میں کچھ ضرور کہیے گا. میں نے کہا کہ روز محشر تو ایک مرتبہ آنے دو. اور اڈیالہ کے حوالے سے وہ یہ کہتے ہیں کہ اڈیالہ جیل کے اندر جب کبھی ہم جاتے ہیں تو گیٹ سے لے کر
عمران خان تک راستے میں تمام اہلکار ہم سے معافیہ مانگتے ہیں، دعائیں دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم مجبور ہیں۔ تو سر یہ ایک جنرل پرسپیکٹیو ہے، جو عام بندے کی جو سوچ ہے وہ آپ کو نظر آئے گی۔ ہر بندے نے اپنے گھر کو دیکھنا ہے، روزی روٹی کو دیکھنا ہے، لیکن یہ فیصلہ پھر آپ نے کرنا ہے کہ آپ چونٹیاں بن کر رہیں گے یا پھر آپ اڑنا پسند کریں گے۔ اٹس انٹائرلی اپ ٹو یو کہ اگر آپ اڑ سکتے ہیں تو آپ اڑتے کیوں نہیں ہو، چونٹیاں بن کے رنگنا ہے، یہ بھی آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے۔ دوستوں میں آپ کو کچھ خبریں یہ بھی دوں اور پھر جو اے آئی جنریٹڈ بات ہو رہی ہے، یہ طلعت حسین صاحب کے بارے میں بھی کچھ چیزیں آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے۔ سہیل افریدی فلائٹ میں موجود تھے تو وہاں پر عملے نے ان کے ساتھ سیلفیاں بنوائی ہیں۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ سب اے آئی جنریٹڈ ہے، یہ جو کیمرے تھے یہ نیچے انہوں نے کلوز اینگل لگائے ہوئے تھے اور یہ ہمیں بھی طریقے آتے ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ سب کچھ کیا ہوتا ہے وغیرہ وغیرہ، یہ شازیہ مری صاحبہ کہہ رہی تھی اور پھر پیپلز پارٹی والے لوگ بھی کہہ رہے تھے۔ یہ جو ویڈیوز اور جو اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر ان کی سیلفیاں، لوگوں کا ان کے ساتھ کھڑے ہونا، یہ سب کیا یہ جنریٹڈ ہے؟ یعنی اگر آپ ووٹ کا مقابلہ نہیں کر سکتے، آپ مینڈیٹ آپ سے برداشت نہیں ہوا، تو آپ نے کہا کہ یہ جو راستے روکے گئے یہ بھی سب اے آئی جنریٹڈ تھا۔ شفیع جان ایک ٹی وی پہ بیٹھا ہوا، اس نے کہا کہ بھائی جان یہ میں ویڈیو بھیج رہا ہوں، چلائیں اپنے ٹیلی ویژن چینل کے اوپر، دکھائیں کہ سہیل افریدی صاحب خود جو ہے وہ لیڈ کر رہے ہیں اور راستے انہوں نے کھلوائے۔ ایک بندہ ٹرک کی جو چابی تھا وہ لے کر بھاگ گیا، پھر اسے پکڑا، اسے چابی ہم نے نکلوائی اور پھر ٹرک جو ہے وہ وہاں سے ہٹایا گیا۔ انہوں نے جان بوجھ کر راستے بند کیے۔ اب ان کی جو توجیحات جو پیش کر رہے ہیں کہ حالات خراب تھے، اور ترجمان جن کا سن سے کوئی تعلق نہیں ہے وہ بھی ترجمانی کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جناب ہم بھی جب جاتے ہیں تو راستے بند ہوتے ہیں، ڈائیورٹ کیا جاتا ہے وغیرہ وغیرہ۔ آپ ووٹ کی طاقت سے جب مقابلہ نہ کر سکیں، آپ کراچی کی سڑکوں کو دیکھنے کے بعد جب آپ کے ہاتھ پاؤں پھول گئے تو سرکار پھر آپ نے جلسے کی اجازت جو تھی وہ واپس لے لینی تھی نا۔ پولیس کو آپ نے کریک ڈاؤن کے لیے کہا، پولیس نے کریک ڈاؤن کیا، بعد میں آپ کہتے ہیں کہ جناب ہمارا تو اس سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے اور ہم اس کے اوپر انکوائری کروا رہے ہیں کہ یہ کریک ڈاؤن کس نے کروایا۔ سر وہ تو کبھی لوگ نہ ان کی شکلیں کوئی جانتا ہے، وہ آتے ہیں، وہ کرواتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، تو پھر آپ کی سرکار آخر میں کیا کر رہی ہے؟ آج اگر یہ واقعی اے آئی جنریٹڈ چیزیں تھیں تو پھر تمام صحافیوں کو سر یہ چیلنج ہے کہ آپ ٹیلی ویژن چینلز کو کھول دیتے، اجازت دیتے کہ دکھاؤ دنیا کو کہ یہ سب مجمع جو ہے اے آئی جنریٹڈ ہے، جھوٹ کا پلندہ ہے، جو ٹی وی پر سوشل میڈیا پر دکھایا جا رہا ہے، ٹی وی پر بند ہے، یہ سب کچھ پاکستان تحریک انصاف ایک پروپیگنڈا کر رہی ہے۔ حقیقت میں دیکھیں سنسان سڑکیں پڑی ہوئی ہیں اور اکیلے جو افریدی صاحب ہیں وہ ان سڑکوں میں پھر رہے ہیں، صرف 40-50 لوگ تھے، ان کے ساتھ کوئی نہیں ہے، دکھا دیتے۔ پاکستان کے تمام ٹیلی ویژن چینلز کو کیا حکم تھا کہ خبردار سہیل افریدی کا کوئی بیان چلایا، اور جب بھی سہیل افریدی کے حوالے سے کوئی ٹکرز ڈیسک پہ گریں گے وہ آپ نے ڈائریکٹر صاحب کو یا جو بھی مینیجر وہاں پہ بیٹھا آپ نے اس کو دکھانے ہیں۔ تو سر یہ تو سٹینڈنگ آرڈرز تھے۔ تو پاکستان میں یہ اے آئی جو صحافت ہے نا، اس کو خدا کے لیے بند کریں، ریالٹیز کو دیکھیں۔ دوستو جب ماضی میں مجیب الرحمان شامی سے جب سوال ہوا نا کہ اس پبلک اوپینین کا ہم کیا کریں گے، تو انہوں نے کہا جی پبلک اوپینین تو ہم بنائیں گے، اور آج وہ کہتے ہیں کہ دیکھو ہم نے پبلک اوپینین کیسے بنایا۔ لیکن اب اس وقت تو کوئی سوشل میڈیا نہیں تھا، لوگ اپنی خود سے سرچ نہیں کر سکتے تھے اور حقائق نہیں دیکھ سکتے تھے۔ آج تو سر دنیا بھر سے لوگوں نے آپ کی حقیقت جو ہے وہ پاکستان کی عوام کے سامنے اور دنیا کے سامنے رکھ دی کہ اصل میں آپ ہیں کیا، اور آپ کی صحافت، آپ کی سیاست، آپ کا کنٹرول، یہ جو انوائرمنٹ ہے اس کی اصل میں حیثیت کیا ہے۔ صحافی فیض اللہ خان یہ جو ایک سینئر صحافی ہیں کراچی بیسڈ، انہوں نے ایک شو میں گئے، انہوں نے کہا، یہ سنیے گا ان کے الفاظ پھر آگے بڑھیں گے، کہ جیسے ہی نمائش چورنگی اور باغ جناح سے پولیس اہلکار گئے تو لوگ گلیوں سے ہزاروں کی تعداد میں ایک دم سے ایسے آئے جیسے چیونٹیاں۔ دیکھتے دیکھتے باغ جناح میں لوگ پہنچنے لگے اور پھر شام تک وہ اچھا خاصا بھر چکا تھا۔ بہت بڑی جگہ ہے اور باہر بھی لوگ موجود تھے۔ پی ٹی آئی کی تنظیم اس طرح سے موثر موجود نہیں، تتر بتر ہے، بہت سارے مسائل ہیں، مقدمات ہیں۔ ان حالات میں یہ ایک بہت بڑا جلسہ تھا۔ اگر یہ جلسہ کچھ پرامن حالات میں ہوتا تو پھر یہاں پر اتنے لوگوں نے آنا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف اور پھر انتظامیہ کے لیے انہیں سنبھالنا مشکل ہو جاتا۔ اصل لوگوں کو ایک میڈیم چاہیے اظہار کا، اور جمہوریت کے اندر جس طرح سے آپ نے ایک گھٹن کا ماحول کریٹ کر دیا، یہی طریقہ ہے اظہار کا، اور لوگ جو ہیں وہ اظہار کر رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی کمیٹی میں سر 25 لوگوں نے شرکت کی ہے، یہ ان کی سنجیدگی کا مظاہرہ ہے، اور کئی ایم این ایس بار بار کہنے پر بھی اجلاس میں شریک نہیں ہوئے۔ وہاں پر آ کر یہ کیا کہتے ہیں کہ شرکت نہ کرنے والے ایم این ایس کا کہنا ہے کہ اجلاس میں کچھ بھی نہیں ہوتا، کوئی فیصلے نہیں ہوتے، اجلاس میں شرکت کرنا وقت کا ضیاع ہے۔ اسد کیسر بھی 1 گھنٹہ 35 منٹ بعد اجلاس میں شریک ہوئے۔
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई बड़े बड़े नाम इजलास में शरीक नहीं हुए। लीमा खान के ऊपर भी तनकीद की है, बट आई थिंक इट्स नॉट रेलिवेंट। मेरा ख्याल है कि ऐसी बातों को हवा देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों, अब मैं आपको वो कहानी सुनाऊंगा जो हसन न्याजी साहब के हवाले से है, और फिर कोर कमांडर ब्रीफिंग देंगे या नहीं, हुकूमत का वर्जन क्या है। हसन न्याजी साहब के बारे में बताया जाता है कि 2 रोज़ पहले मियां महमूद रशीद के साहबजादे डॉक्टर हसन महमूद की दावत पर उनके घर में तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान की क़यादत के एजाज़ में दिए गए नाश्ते पर हफीज़ुल्लाह न्याजी साहब की बातें सुनने का मौका मिला। ये मोहम्मद उमैर हैं जी, सहाफ़ी, उनकी तरफ से ये बातें कही गई। हफीज़ुल्लाह न्याजी साहब ये बताते हैं कि उन्होंने जेल में रहने के लिए हसन को एक मुकम्मल सिलेबस बना कर दिया है, जिसमें तफसीर है, अहादीस है, तहरीक पाकिस्तान समेत सियासी शख्सियात और दीगर कई मौज़ूआत की किताबें शामिल हैं जो वो पढ़ रहे हैं। हसन इस वक्त 30वें पारे समेत मुतादिद कुरान पाक की आयात हिफ्ज़ कर चुका है, सूरतें हिफ्ज़ कर चुका है। हफीज़ुल्लाह न्याजी साहब बताते हैं कि कुछ किताबें वो इमरान खान के मशवरे से भी पढ़ रहा है। इमरान खान जेल से हसन के लिए किताबों के मशवरे भिजवाते हैं, ओके, इसे कहो कि ये किताब पढ़े। आपकी शख्सियत की जो तामीर है ना, वो हो रही है। आपने जेल कैदोबंद की सोबतें तो आपने बर्दाश्त की। दोस्तों, ये जितना भी लिटरेचर है ना आपका, वो हमेशा आमिरों के दौर में क्रिएट हुआ, तख्लीक पाया। मुश्किल वक्त था, आप देख लें। फैज़ अहमद फैज़ की नज़में, उनकी शायरी जो है वो आज भी मौजूद है और लोग उसे इस्तेमाल करते हैं। और वो दौर कैसा था वो आपके सामने। आज भी जो कुछ हो रहा है ना, हसन के सामने जो इस वक्त सिचुएशन है वो क्या है, 4 दीवारी है, मुश्किल हालात हैं, एक जुर्म की सज़ा वो काट रहा है। तो अब आप उसने सर्वाइव कैसे करना है, वो उसका ताल्लुक कुरान के साथ है, उसका ताल्लुक तफसीर के साथ है, अल्लाह पर तवक्कुल, और फिर वो जो ईमान है ना, वो मज़ीद मजबूत हो रहा है कि ये वक्त, जो बुरा वक्त है, वो ज़रूर ख़त्म होगा और अच्छे दिन आएंगे। तुमने साबित कदम रहना है। अगर तुम बेगुनाह हो तो यकीनन अल्लाह ताला तुम्हें ज़रूर जल्द रिहाई जो है वो इस कैद से देगा, और तुम्हें ज़रूर रिहाई जो है वो मिलेगी। और फिर उसका उस हिस्ट्री के साथ ताल्लुक़ जिसको कुछ लोग बदलना चाहते हैं और वो बदलने नहीं दे रहा, उस हिस्ट्री से ताल्लुक़ भी उसका जोड़े। तो खान साहब ने जो मशवरे दिए, यकीनन ये बहुत ही करामत साबित होंगे। लेकिन मेरे लिए जब मैं ये गुफ्तगू पढ़ रहा था, जो रिपोर्ट हुई है, हफीज़ुल्लाह न्याजी साहब और इनकी जो मिसेज़ हैं, हसन की वालदा, सर कितना बड़ा जिगरा है उनका कि जवान औलाद जेल में है, एक ऐसे जुर्म में जिसकी अपील का भी आपको हक नहीं है और आपको सज़ा दे दी गई, और किसी की ज़िद है। इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। बच्चे गलती करते हैं ना, यार माफ़ कर दो, कोई बात नहीं, चलो माफ़ी मांग लेते हैं सारे हम मिलकर, पाकिस्तान में उन तमाम ताकतों से जो ये सब कुछ कर रहे हैं। लेकिन बच्चों के साथ, नौजवानों के साथ वो किस तरह बड़ा होगा। लेकिन उसको राह रास्त पे रखना, उस सीधे रास्ते पे रहे, एक सिलेबस जो है वो तरतीब दिया गया। तो खुदा के लिए बाज आ जाएं, आपकी हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। किसी की जवानी भी सर ख़त्म हो रही है। वो जेल में अपनी जो बेस्ट ज़िंदगी के दिन हैं उसने कुर्बान कर दिए, और वो क्या मांग रहा है, वो सिर्फ मुल्क के अंदर जमहूरियत मांग रहा है। बात लंबी हो जाएगी दोस्तों, लेकिन हसन न्याजी की कहानी। फिर कोर कमांडर साहब, ब्रीफिंग का मामला है। अता साहब ये कहते हैं कि पीटीए वालों का तरीक़ाकार, इनको तरीक़ाकार का नहीं पता। ये मरासला कोर कमांडर को नहीं लिखा जाता, ये वज़ारत दिफा को लिखा जाता है, और वज़ारत दिफा GHQ को भेजती है। अगर ये नेक नीयती से दुरुस्त तरीक़ेकार से आएंगे तो इनको ब्रीफिंग ज़रूर मिलेगी। अब देखें, प्रॉब्लम इसमें पता क्या है, प्रॉब्लम सर इसमें ये है कि आप इस हुकूमत में बैठे हुए हैं, क्या आप सारे काम अपनी मर्ज़ी से करते हैं? जो कुछ भी हो रहा है, क्या सब कुछ आपकी मर्ज़ी से हो रहा है? नहीं। तो जिनसे ब्रीफिंग लेनी है, जिनको उस जो इस वक्त ऑपरेशन में शामिल हैं, उन्हीं को कहा जाएगा, आपको नहीं कहा जाएगा। कहना कि चाह रहे हैं कि पाकिस्तान में जो पूरी इस्टेब्लिशमेंट है वो वज़ारत दिफा के अंडर है। वो वज़ारत दिफा का वो वज़ीर जिसे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पूछती नहीं है और बार बार उसे शटअप कॉल दी जाती है। तो वो कह रहे हैं कि तरीक़ाकार ये है, आप आएँ, आपको ज़रूर जो है वो ब्रीफिंग जो है वो दी जाएगी। तो ये अता साहब की बात है। आज एक वीडियो सर मेरी नज़र से गुजरी, और मुझे चाहिए तो था कि मैं इसे प्रोग्राम के शुरू में आपसे बात करता। ये तलत हुसैन साहब ने अपने एक प्रोग्राम के अंदर जो अपना वो वीलॉग करते हैं, उसमें उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को गिल्ड करने की कोशिश की, और तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ जो विजुअल्स थे वो चला कर वो ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि सारे AI जनरेटेड हैं। उन्होंने कहा जी कि AI जनरेटेड तो चलें छोड़े, लेकिन ये ह्यूमन जनरेटेड हैं। अगर ये सब ह्यूमन जनरेटेड है तो पाकिस्तान के तमाम टेलीविजन चैनल्स को चाहिए था ना। आप वैसे तो मुशर्रफ के टाइम में और बाकी जो टाइम आपने सहाफ़त में गुजारा वो ज़्यादातर फील्ड में गुजारा। आप पहुंच जाते थे अपना माइक लेकर, आज TV का, तो जाते
जाकर ग्राउंड रियलिटीज़ दिखाते, ठंडे कमरों से निकल कर दिखाते, लेकिन ये सब कुछ बुग़्ज़ इमरान में हो रहा है। आज ह्यूमन जनरेटेड जो वीडियो क्लिप्स आप जिनका जिक्र कर रहे हैं कि ये पाकिस्तान में अगर ये झूठे थे तो अपनी टेलीविज़न की टीम को कहते, अपने प्रोग्राम के प्रोड्यूसर को कहते कि मुझे फ्रेश विजुअल्स चाहिए। आपके टेलीविज़न चैनल के अंदर ये जो टेराडक्ट टेक्नोलॉजी है, वायरलेस टेक्नोलॉजी, और चलते चलते वो पूरे कॉन्वॉय को लाइव कर सकती है। कहते हैं ना कि ज़रा दिखाएं, हम भी तो देखें कि कितने बंदे हैं और ये कितना झूठ बोल रहे हैं। आप काफिले के साथ अपनी DSNG वैन्स को मूव करवाते, देखा जाता कि सच कौन बोल रहा है, झूठ कौन बोल रहा है। यानी आप इमरान खान की नफरत में और बुग़्ज़ इमरान में इस हद तक आगे जाएंगे कि आप पाकिस्तान की आवाम जो जमहूरियत की कोशिश कर रही है, आप उसके भी खिलाफ हो गए। तो दोस्तों, ये सिर्फ तलत हुसैन का मसला नहीं है। इन जैसे बहुत सारे साइंसदान, सहाफ़ी, जिनका पूरा प्रोग्राम ना इमरान खान के ऊपर होगा, इमरान खान की जेल पे होगा, बहनों के ऊपर होगा। अब तो ये वर्करों तक आ गए हैं। वो आगा सर्वर की मैं वीडियो देख रहा था, इनके वीलॉग में चल रही है कि देखिए जी कि ये ह्यूमन जनरेटेड है। उतार देते कैमरों को, उतार देते। पाकिस्तान में ये ड्रोन्स जो आपके टीवी चैनल के पास, मेरा ख्याल है कि समा के पास अच्छा खासा पैसा है, यूज़ करते। और रेटिंग्स जब इन चैनल्स को चाहिए होती थी ना, तो बाकायदा इंस्ट्रक्शंस होती थी, इमरान खान का पहला फ्रेम और आखिरी फ्रेम आपने दिखाना है, क्योंकि आपको पता था कि अगर इमरान खान को ना दिखाया तो लोग जो है वो चैनल तब्दील कर लेंगे। उस वक्त तो आपकी सहाफ़त जो है, मेरा ख्याल है कि वो मर गई होगी। उस वक्त तो आप एक ख़ास नज़रिए के मुताबिक जो है वो चल रहे थे। आज आप क्यों ग्राउंड में नहीं उतरे, जाकर दिखा देते। ये जितने कमरों में बैठ के जो तज्ज़िये कर रहे हैं ना, इनको चाहिए था कि सोहेल अफरीदी के साथ जाते, वहाँ पर जाकर देखते, हालात को जायज़ा लेते। ये जो चिमटियाँ जिनका जिक्र कर रहे हैं ना कि लोग चिमटियों की तरह निकले, पता चल जाता कि कौन सच बोल रहा है, कौन झूठ बोल रहा है। अपना ख्याल रखिएगा। इस पर दोपहर को मज़ीद बात होगी। और इमरान खान के गिर्द आज भी पाकिस्तान की जो सियासत है वो घूम रही है, ये भी आपके साथ दोपहर को हम मज़ीद तफसीलात शेयर करेंगे। मैं कोशिश करूँगा 12-1 बजे आपसे दोबारा मुखातिब हूँ, एक वीडियो शेयर करेंगे इंशाल्लाह। लेकिन दोस्तों, मीनवाइल ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, बहुत सारे बच्चों का मुस्तकबिल जो है ना वो आपके ऊपर मुनहसर है। कोशिश करें अगर आप कर सकते हैं, लेकिन इतना ज़रूर करें कि जाकर आप टेलीविज़न, अपने मोबाइल फ़ोन्स के ऊपर, टेलीविज़न्स के ऊपर, जहाँ भी आप यूट्यूब को देखते हैं, आप जाकर ये इरफान हाशमी टॉक्स को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इस डॉक्यूमेंट्री के अंदर ईरान रेवोल्यूशन ये मैंने निकाल ली है। एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव सर हमने इस पर रखा है, इसका हिस्सा बने और इंशाल्लाह एक अच्छा काम है, इसका आप हिस्सा बन सकते हैं। करना आपने क्या है, सिर्फ इसको ऑन करना है, देखना है। इससे ये बच्चे जो ये काम कर रहे हैं ना, ये आपके ऊपर डिपेंडेंट है, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, क्रिएटिव काम है, बड़ी मेहनत से ये काम कर रहे हैं। तो जाकर ज़रूर जो है साथ दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने कहा।